بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو اندر ویڈیو۔ فرینڈز، آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ بچھڑے کو چیک کیسے کرتے ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ اس کو کھلوائیں، اس کو دیکھیں، اس کے دانت چیک کریں، پھر اس کی آنکھوں کے آگے ہاتھ کریں۔ اگر وہ آنکھیں بند کرے تو سمجھیں کہ ٹھیک ہے، کیونکہ کچھ جانور اندھے بھی ہوتے ہیں۔ اس کے بعد آپ اس کے کانوں کو چیک کریں کہ اس میں کوئی سوراخ وغیرہ تو نہیں ہے، اس کے جسم پر کوئی زخم وغیرہ تو نہیں ہے، پھر اس کو چلا کر دیکھیں لنگڑا تو نہیں ہے، پھر اس کی جون سے آگے ریٹ پوچھیں اور اس کے ساتھ بارگننگ کریں اور خریدیں بچڑا۔ تو یہ طریقہ ہے خریدنے کا۔ اس کے بعد اب میں باہر جاتا ہوں اور بپاری کے ساتھ ہم بات کریں گے، ان بچڑوں کے ریٹس پوچھیں گے۔ تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والی نوٹیفیکیشنز آپ کو ملتی رہیں، اور اس کو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ تو چلیے باہر جا کر تو ریٹس وغیرہ پوچھتے ہیں۔ یہ کیا نام ہے آپ کا بھائی؟ جی میرا نام ہے۔ تو یہ آپ کہاں سے مال کس شہر سے لے کر آئے ہیں؟ جی یہ پنڈی پٹیاں سے۔ پنڈی پٹیاں سے؟ تو یہ ماشاء اللہ کتنے منہ دانت کتنے ہیں اس کے؟ یہ جو بچڑا دو دانت ہیں، دو دانت بولتے ہیں۔ اور یہ کتنے پیسے مانگ رہے ہیں اس کے آپ؟ یہ اس کا 1,80,000 روپیہ۔ 1,80,000 روپیہ فائنل کتنے میں ہو جائے گا؟ فائنل جو ہے یہ آپ کو مل جائے گا 1,70,000 روپیہ۔ ٹھیک ہو گیا۔ تو وزن کا اندازہ ہے کوئی، کتنا کو وزن ہے اس کا؟ وزن کا یہ میکسیمم 6 مان کے لگ بھگ ہے۔ ٹھیک۔ گوشت یا زندہ؟ گوشت۔ گوشت ٹھیک ہو گیا ماشاء اللہ۔ اور یہ جونسا؟ یہ بھی ایک ہی ریٹ ہے۔ ایک ہی ریٹ ہے ماشاء اللہ۔ وزن میں بھی تقریباً ایک ہی جتنے ہی ہیں، مطلب کہ ساروں کا ملتا جلتا ہی ریٹ ہے آپ کے بچڑوں کا۔ تو سو فرینڈز، یہ ویڈیو شارٹ اس لیے ہے زیادہ کیونکہ میں ایک دو دن ہو گئے ہیں منڈی نہیں گیا، میرے پاس یہ پرسوں کی تھی ویڈیو، تو وہ میں نے ایک حصہ جون سا وہ چڑھا دیا۔ تو انشاءاللہ کل سے میں خیالی منڈی کا وزٹ کروں گا، وہاں پر جا کر لمبی ویڈیوز بناؤں گا۔ تو اسٹے ٹیونڈ ود اس اور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر لیں۔ اللہ حافظ۔